الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين وقال تعالى في موضع آخر قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمر وأنا أول المسلمين حضرين نگرامی آج ہم لوگ یہاں پر جمع ہیں اسلامی دو تہواروں میں سے دوسرا تہوار دوسری عید عید الاضحیٰ ادا کرنے کے لیے اسلامی دونوں عیدوں کا مقصد ہوتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی کبریائی بیان کرنا رمضان کے روزے کے احکام مسائل سب کچھ بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهِ جب گنتی مکمل کر لو تو اللہ تعالیٰ کی کبریائی بیان کرو اسی طرح سے عید الاضحیٰ کے قربانی کے احکام اور مسائل بیان کرنے کے بعد سورہ حج میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا كَذَلِكَ سَخَّرَهَا لَكُمْ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهِ اللہ تعالیٰ نے ان جانوروں کو تمہارے مسخر کیا ہے تاکہ تم اللہ تبارک تعالیٰ کی کبریائی بیان کرو اسلامی عید کا پہلا مقصد ہے اللہ کی کبریائی بیان ہو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد حاضرین بعدہ درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء و مرسلین پر خصوصاً آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہم بارک و صلی وسلم علی نبینا محمد وعلى آلی و اصحابہ اجمعین ومن تبیہم بحسان الی یوم الدین حاضرین اسلامی تہواروں کا دوسرا مقصد ہے شکر گزاری اگر آپ
سورۃ البقرہ میں عید الاضحیٰ کے احکام اور مسائل والی آیتوں کو پڑھیں گے، سورہ بقرہ آیت نمبر 185 میں، تو اللہ تعالیٰ نے وہاں پر آخر میں یہ فرمایا لعلکم تشکرون، لعلکم تشکرون۔ پھر اسی طرح سے اگر آپ سورۃ الحج کی آیت نمبر 35 اور 36 وغیرہ پڑھیں گے تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے قربانی کے احکام اور مسائل بیان کرنے کے بعد فرمایا لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکریہ ادا کرو۔ شکریہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہر نعمت کا اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرنا شکر ہے۔ اللہ نے جو کچھ دیا ہے اس کو اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرو۔ اللہ نے دھن دیا، دولت دیا، علم دیا، ہنر دیا، عہدہ دیا، منصب دیا، امن دیا، سکون دیا، عقیدہ دیا، ایمان دیا، صحیح سلامت کے ساتھ عبادت کرنے کا موقع دیا، قربانی کا موقع دیا۔ ان سب چیزوں کو رب کی مرضی کے مطابق استعمال کرو۔ عید کو رب کی مرضی کے مطابق استعمال کرو۔ عید میں اللہ کی نافرمانی، رسول کی مخالفت نہ کرو تو یاد رکھو یہ عید نہیں ہے۔ عربی کا شاعر کہتا ہے لیس العید لمن لبس الجدید انما العید لمن خاف الوعید۔ عید اس کے لیے نہیں ہے جو نیا ڈریس پہن لیا، عید اس کے لیے ہے جو اللہ کے وعید سے، اللہ کے عذاب سے ڈر گیا۔ حاضرین، اسلامی عید کا دوسرا مقصد ہے، یہ جو عید ہم منانے جا رہے ہیں، یہ منا رہے ہیں، یہ ہیں عید قربانی، عید الاضحیٰ، جو کہ ملت ابراہیمی کی یادگار ہیں، سنت محمدی کی پیروی ہیں اور ملت ابراہیمی کی یادگار ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ساری دنیا کے لوگوں سے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہترین نمونہ، آئیڈیل اور ماڈل اور ایک آدرش ہے۔ اور ساری دنیا کے لوگوں سے کہا گیا کہ دیکھو تم محمد کو آئیڈیل بناؤ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا آپ کسی کو ماڈل بنانا چاہتے ہو، رول ماڈل بنانا چاہتے ہو، ابراہیم علیہ السلام کو بنایا کرو۔ چنانچہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا سوران قرآن مجید میں ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا، کہ ہم نے اے نبی آپ کی طرف وحی کی ہے کہ تم ملت ابراہیمی کی پیروی کیا کرو۔ حاضرین، یہ ملت ابراہیمی کیا ہے اس کو ہم پانچ منٹ میں معلوم کر کے بات ختم کر دیتے ہیں۔ ملت ابراہیمی جس کی پیروی کا حکم ہمیں بھی دیا گیا، ہمارے اسوہ اور قدوہ، ہمارے رول ماڈل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا۔ چنانچہ آپ دیکھیں ملت ابراہیمی کو سمجھنا چاہتے ہیں، وہی اصل مسلمانیت ہے، وہی اصل ایمان ہے، وہی اصل تقویٰ ہے، وہی اصل توحید ہے، وہی اصل منہج ہے، وہی اصل اسلام ہے۔ ملت ابراہیمی آئین اسلام کا نام ہے، اسلام کی عکاسی اور چھبی کا نام ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے ابراہیم کے حوالے سے بار بار کہا حنیف مسلمہ، حنیف مسلمہ۔ وہ توحید پرست مسلمان تھے، توحید پرست مسلمان تھے، حنیف مسلمان۔ اور ابراہیم علیہ السلام مسلمان کب ہوئے، مسلمان کب ہوئے؟ دیکھو اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، آپ کہہ دو کہ میری نماز، میری عبادت و بندگیاں، میری ہر طرح کی قربانیاں، میرا جینا، میرا مرنا للہ، اللہ کے لیے ہیں۔ ہم جی رہے ہیں اللہ کے لیے، مریں گے تو بھی اللہ کے لیے، ہم عبادت کرتے ہیں اللہ کے لیے، قربانیاں دیتے اللہ کے لیے، اور ہماری یہ قربانیاں یہ کہتی ہے یاد رکھو ابراہیم کو یاد کرو، ابراہیم کی قربانیوں کو یاد کرو۔ آج ساری دنیا اور ہماری ہر چیز ہم سے قربانی مانگتی ہے، قربانی مانگتی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی ملت کیا ہے؟ آئین اسلام ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے ابراہیم کے بارے میں، اسماعیل کے بارے میں کہا کہ مسلمان ہوئے۔ کب مسلمان ہوئے؟ جب ابراہیم اپنے بیٹے کو ذبح کرنے تیار، اسماعیل ذبح ہونے تیار، اللہ نے ایسے موقع پر فرمایا فلما اسلما وتلہ للجبین، جب یہ باپ بیٹے ایک دوسرے، باپ باپ بیٹے کو ذبح کرنے اور بیٹا ذبح ہونے تیار ہیں، اور بیٹے کو اپنی کنپٹی کے بل لٹا دیا اور ذبح کرنے تیار ہو گئے، تب یہ دونوں مسلمان ہوئے، تب یہ دونوں مسلمان ہوئے۔ بتاؤ کہ آج ہم اس طرح کی قربانی دے رہے ہیں؟ آج ہمارا عقیدہ اور منہج ہم سے قربانی مانگتا ہے،
ہماری نمازیں ہم سے قربانی مانگتی ہیں، ہمارا اسلام ہم سے قربانی مانگتا ہے، ہمارے اڑوس پڑوس ہم سے قربانی مانگتے ہیں، ہمارے رشتہ دار ہم سے قربانی مانگتے ہیں، ہمارے وطن عزیز میں رہنے والے غیر مسلم بھی ہم سے قربانی مانگتے ہیں۔ آج پکار پکار کر وقت کہہ رہا ہے مسلمانوں اپنی نیند کی قربانی دو، نماز کو آ جاؤ، اپنے آرام کی قربانی دو، آ جاؤ اور یاد کرو ملت ابراہیمی کو۔ اللہ اکبر، آنکھ کھولے، بت پرست نہیں، بت گھر کے گھر میں، بت گھر کے گھر میں وہاں دیکھو توحید پر اتنے مضبوط، توحید پر ڈٹے رہے، کبھی توحید کے ساتھ سمجھوتا نہیں ہے، شرک و بدعت زندگی میں پنپ نہیں سکتی ہے، یہ ملت ابراہیمی ہے۔ اللہ کی مدد تب آئے گی جب ہمارا ایمان مضبوط ہو۔ اللہ نے کہا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ اہل ایمان کی مدد کرتا ہے۔ قربانی کے احکام اور مسائل والی جو آیتیں ہیں سورہ حج آیت نمبر 34, 35, 36, 37 میں پڑھیے، آخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا، اللہ تعالیٰ اہل ایمان کا دفاع کرتا ہے۔ کان حقا علینا نصر المومنین، مومنوں کی اللہ مدد فرمائے گا، مسلمان ہونے سے کافی نہیں، مسلمان ہوتے ہوئے آپ کو مومن اور عقیدہ توحید والا ہونا چاہیے۔ ملت ابراہیمی اللہ تعالیٰ کی مرضی پر، اللہ تعالیٰ کی مرضی کے لیے اپنی مرضی کو قربان کرنا، اللہ تعالیٰ کے خاطر تن من دھن وطن کی بازی لگا دینے کو ملت ابراہیم ہی کہا جاتا ہے۔ باپ نے گھر سے بھگا دیا، منظور ہے۔ وقت کے ظالم و جابر بادشاہ کے خلاف ڈٹ جانے کا نام ملت ابراہیمی ہے، اور یاد رکھو بے خطر آگ میں کود جانے کا نام ملت ابراہیمی ہے۔ آج بھی ہو جو براہم سا ایما پیدا، آج بھی ہو جو براہم سا ایما پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا، یہ دور اپنے براہم کی تلاش میں ہے، سنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ۔ آج سارے باپوں کو، شوہروں کو ابراہیم کی طرح بننا ہے، ساری ماؤں کو، بہنوں کو حاجرہ کی طرح بننا ہے، اور ساری اولاد کو اسماعیل کے رول ادا کرنا ہے۔ اور یاد رکھو میرے بھائیو، ابراہیم علیہ السلام نے امن مانگا، سکون مانا، چین مانگا ہے، ہمیں بھی اللہ تعالیٰ سے امن مانگنا ہے، امن والی امت بننا ہے، ہمارے اور آپ کا اچھا سلوک غیروں کے ساتھ ان کے سازشوں کو ختم کر سکتا ہے۔ آپ یہ کوشش کرو کہ ابراہیم علیہ السلام کی طرح ہم توحید والے بنے، ایمان والے بنے، سنت والے بنے، اور اللہ کے خاطر، اللہ چاہے پوچھے کچھ بھی، اولاد بھی پوچھے تو بھی اللہ کے خاطر، اللہ تعالیٰ دین، اللہ تبارک تعالیٰ دولت پوچھے، جائیداد پوچھے، زمین پوچھے، سب بھی اللہ کے لیے ہم ایک دن قربان کرنے، اور اپنی ذات کو بھی اللہ کے لیے قربان کرنے، اللہ پوچھے تو تیار رہنا۔ یہی ملت ابراہیمی کا پیغام ہے میرے بھائیو۔ دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو کئی سنی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین سارے مسلمانوں کی جان مال، عزت و آبرو، دین و ایمان، اہل و عیال کی حفاظت فرما۔ اللہ تعالیٰ ظالموں سے تو کافی ہو جانا، اللہ تو ہمارے وطن میں مسلمانوں کی حفاظت فرما، ظالموں کو نمٹ لے، اللہ تبارک تعالیٰ مسلمانوں کو چین اور سکون نصیب فرما، ملت ابراہیمی کی پیروی کرنے والے بنا دے، سنت رسول پر چلنے کی توفیق عطا فرما، توحید کے متوالے بنا دے، ایمان کی شہدائی بنا دے۔ الہ العالمین ہماری خطاؤں کو، غلطیوں کو معاف فرما، ہماری عبادتوں کو قبول فرما، اور جو کچھ ہم نے عبادتیں کی ان کو شرط قبولیت سے نواز کر، آخرت میں ہمیں نجات دے دینا۔ اللہ تعالیٰ مقروضین کے قرض کو ادا کر دینا، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرمانا، بیماروں کو شفائے کلی عطا فرما دینا، رشتوں کو بحال کر دینا، رشتوں کے لیے خیر کا رشتہ نصیب فرما دینا۔ اللہ یہاں پر موجود تمام مرد و خواتین کے دلوں کی جائز مرادوں کو، تمناؤں کو پورا فرمانا۔ جو کچھ مانگنے سے رہ گیا اللہ تو اپنی شان سے نواز دینا۔ جب تک دنیا میں رکھنا، ایمان و امان کے ساتھ رکھنا، خاتمہ بالخیر فرمانا، جنت الفردوس کے اعلی علیین میں جگہ عنایت فرمانا، نبی کی شفاعت رفیقت نصیب فرما دینا۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ تقبل اللہ منا ومنکم، ایک دوسرے کو یہ مبارک بادی دیں، تقبل اللہ منا ومنکم، اللہ تعالی ہم سب سے قبول فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔